नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कल की ऑडियो में कल के दर्स में हमने देखा था आयत नंबर 14 और 15। वाइज़ा लकुल्लज़ीना आमनू कालू आमन्ना वाइज़ा खलाउ इला शयातीनिहिम कालू इन्ना मअकुम इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन अल्लाहु यस्तहज़िउ बिहिम व यमुद्दुहुम फ़ी तुग़यानिहिम यामहून। और जब ईमान वालों से मिलते हैं तो कहते हैं कि हम भी मोमिन हैं, और जब अपने शैतानों के पास जाते हैं तो कहते हैं कि हम तुम्हारे साथ हैं। मुसलमानों से तो सिर्फ दिल लगी कर रहे हैं। अल्लाह इनका मजाक इन्हीं पर लुटा देगा। वो इन्हें ढील दे रहा है कि अपनी सरकशी में बहते रहें। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा जायज़ा लेंगे इस आयत के बारे में कि अल्लाह यस्तहज़िउ बिहिम, कि अल्लाह ताला भी उनके साथ मजाक करता है, यानी उनका मजाक उन पर लुटा देगा। इसका क्या मतलब है कि अल्लाह ताला इनसे मजाक करता है, इनको ढील दे रहा है और वो अपनी सरकशी में अंधे बने हुए हैं। अल्लाह ताला की इस्तेहज़ा कहते हैं मजाक को। इनके इस्तेहज़ा की जज़ाए, यानी जो वो अल्लाह से मजाक करते हैं तो फिर अल्लाह ताला भी बदले में इनके साथ मजाक करता है। इनके साथ अल्लाह ताला का इस्तेहज़ा ये है कि वो इनके बदबख्ती के अमाल और ख़बीस अहवाल को इनके सामने मज़ीन और रास्ता कर देता है। क्या मतलब हुआ इसका कि जो इनके बदबख्ती के अमाल हैं, जो गुनाह के काम हैं, अल्लाह ताला उनके कामों को उनके सामने, उनके दिलों में, उनकी आंखों में खूबसूरत बना के दिखाता है। और नतीजा क्या होता है कि वो दिन ब दिन गुनाहों में मज़ीद डूबते जाते हैं, और वो समझते हैं कि जो हम नेकी का काम भी कर रहे हैं ये तो बहुत अच्छे काम है। देखिए हम पे अल्लाह की कितनी रहमत है, अल्लाह ताला हमें नवाज रहा है, अल्लाह ताला कोई हमें दुख नहीं दे रहा, कोई तकलीफ़ नहीं दे रहा, कोई बीमारी नहीं दे रहा। इसका मतलब है अल्लाह ताला खुश है। तो वो अपने जो उनके अमाल हैं वो उसके अंदर मज़ीद डूबता जाता है। ये है अल्लाह ताला का इनके साथ मजाक, कि अल्लाह ताला इनको ढील देता है, कि अल्लाह ताला कहता है कि डूबना है तो पूरी तरह डूब जाओ। क्योंकि इन्हीं लोगों के लिए तो याद रखें, मुनाफिक के लिए जहन्नम का सबसे नीचे वाले गढ़ा, सबसे नीचे वाली दर्जे को तैयार किया गया। नाउज़ुबिल्लाह, जहन्नम के याद रखें 7 दर्जे, और सबसे नीचे वाले दर्जे में मुनाफिकीन रहेंगे। बाकी दर्जों के बारे में इंशाअल्लाह ताला हम ज़रूर किसी ऑडियो में बात करेंगे। अल्लाह ताला ने अहले ईमान को इन पर मुसल्लत नहीं किया, यानी उनके ऊपर नहीं बिठाया कि वो उनको बार बार कहते रहें, समझाते रहें। तो इस नतीजा क्या निकला कि वो ये समझते हैं कि वो अहले ईमान के साथ हैं, और दुनिया में साथ हैं तो फिर क़यामत में भी वो अहले ईमान के साथ होंगे। यानी ऊपर से तो वो जब मुसलमानों के साथ मिलते हैं तो वो कहते हैं हम तुम्हारे साथ हैं, हम अल्लाह को भी मानते हैं, हम नबी को भी मानते हैं। तो वो मुसलमान जो होते हैं, ज़ाहिरी बात है आप किसी का दिल का हाल तो नहीं ना जान सकते, दिल का हाल तो सिर्फ़ अल्लाह को पता है। तो ये समझते हैं कि चूँकि हम उनकी मस्जिदों में जाते हैं, नमाज भी पढ़ते हैं, कुरान भी पढ़ते हैं, दीन के काम भी बढ़ चढ़ के करते हैं, तो यकीनन जिस तरह दुनिया में हम नेक लोगों के साथ हैं हम आखिरत में भी उनके साथ होंगे। लेकिन याद रखें प्यारी बहनों, यही तो उनकी गलत फहमी है, यही तो अल्लाह का उनके साथ मजाक है। अल्लाह ताला उनकी सोच को बढ़ाते हैं। अल्लाह ताला कहते हैं अपनी तारीकी में, अपने गुनाहों में अच्छी तरह डूब जाओ, और जो खुश फहमियों में रहना चाहते हो रह लो। क़यामत वाले दिन क्या होगा, अल्लाह ताला के इस्तेहज़ा ये होगा कि वो अहले ईमान के साथ इनको ज़ाहिरी रोशनी अता करेगा। जब अहले ईमान को ज़ाहिरी रोशनी मिलेगी तो उनको भी मिल जाएगी। तो जब अहले ईमान रोशनी में चलेंगे तो मुनाफिकीन की रोशनी बुझ जाएगी। ये किस सूरत में होगा, जब पुलसरात से गुजरेंगे। याद रखें प्यारी बहनों, जन्नत में जाने के लिए हमें पुलसरात से गुज़रना पड़ेगा। इंशाअल्लाह ताला कुरान मजीद में हम इसके बारे में ज़रूर आगे आने वाले आयात में डिटेल से बात करेंगे, आने वाले सिपारों में। लेकिन यहाँ पे मैं आप लोगों को बताती चलूँ कि पुलसरात एक ऐसा पुल होगा जो जन्नत के रास्ते में होगा। जब इंसान का हिसाब किताब हो जाएगा, सब लोगों का, मुसलमानों का भी, काफिरों का भी, मुनाफिकों का भी, सब लोगों का
حساب کتاب ہو جائے گا تو پھر ان کو حکم دیا جائے گا، منافقین کو یاد رکھیں، منافقین کو حکم دیا جائے گا کہ وہ اس پل کے اوپر سے گزریں گے تو جنت میں جائیں گے، اور جنت میں جانے سے پہلے ان کو حوض کوثر سے پانی بھی پلایا جائے گا۔ جس انسان کے جتنے اعمال ہوں گے اتنی ہی اس کی اعمال کی روشنی ہوگی، اور گپ اندھیرا، بالکل اندھیرا ہوگا جب اس پل کے اوپر سے گزریں گے۔ اور یہ پل دنیاوی پل کی طرح ہرگز نہیں ہوگا، یہ پل بال سے زیادہ باریک، تلوار سے زیادہ تیز ہوگا۔ گزر سکتے ہیں ہم اس کے اوپر سے؟ تھوڑا سا امیجن کریں کہ کیا ہم اس پل سے گزر سکتے ہیں؟ کسی صورت نہیں گزر سکتے۔ دیکھیے پیاری بہنوں، کس طریقے سے گزریں گے؟ اس پہ سے تو کوئی بھی نہیں گزر سکے گا۔ بال کے اوپر کوئی چل سکتا ہے؟ جناب پیاری بہنوں، اس پل کے اوپر سے ہم اپنے اعمال کی روشنی سے گزریں گے۔ جتنے نیک اعمال ہم اس دنیا سے لے کے جائیں گے اتنی ہمیں اس پل کے اوپر سے گزرنے کو روشنی بھی ملے گی اور سپیڈ بھی ملے گی۔ بعض لوگ ہوں گے ان کے پورا جسم نور میں ڈوبا ہوگا، پورا جیسے اب لالٹین ہوتی ہے کہ پوری جسم سے نور پھوٹ رہا ہوتا ہے، اس طریقے سے ان کے جسم سے روشنی پھوٹ رہی ہوگی۔ بعض کا جو نور ہوگا وہ ان کے گردن تک ہوگا، بعض کے بازوں تک، بعض کی ٹانگوں تک، اور بعض کا صرف ان کے پاؤں کے ناخن کے برابر نور ہوگا جس کی روشنی میں وہ چلیں گے۔ اور یاد رکھیں، بعض لوگ جب اس پل سے گزریں گے تو ان کا نور بھی زیادہ ہوگا اور وہ بجلی کی چمک سے اس پل سے گزر جائیں گے۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان لوگوں میں شامل کرے۔ بعض لوگ گھوڑے کی سپیڈ سے گزریں گے، بعض لوگ بکری کی سپیڈ سے گزریں گے، جتنا نور ہوگا۔ بعض لوگ گھسٹ کے گزریں گے۔ اور یاد رکھیں یہ منافقین کی آیات جو ہم پڑھ رہے ہیں، منافقین کی روشنی بالکل بھی نہیں ہوگی، اور منافقین اس پل کے اوپر سے جب اس کے آگے سے کوئی مسلمان گزرے گا تو تھوڑی سی اس کو روشنی نظر آئے گی تو وہ چل پڑے گا، اور جب روشنی نہیں نظر آئے گی تو وہ رک جائے گا۔ اور منافقین اس پل کے اوپر سے چونکہ تلوار سے زیادہ سخت ہوگا تو کٹ کے نیچے گنیں گے، اور نیچے کیا ہوگا؟ نیچے جہنم کی اتاہ گہرائیاں ہوں گی، گہرائیوں پہ گہرائیاں۔ ایک دفعہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے کہ اچانک کسی پتھر کے گرنے کی آواز آئی۔ صحابہ کرام چونکہ دیکھنے لگ گئے کہ کہاں پہ کوئی حادثہ ہوا ہے، کوئی واقعہ ہوا ہے، کس چیز کی آواز تھی۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تو انہوں نے فرمایا کہ یہ ایک پتھر گرنے کی آواز ہے جو 70 سال پہلے جہنم میں گہرایا گیا تھا، آج وہ جہنم کی گہرائی میں پہنچا، جہنم کی تہہ میں پہنچے، بالکل اس کا جو پیندہ ہوتا ہے نیچے والا، جیسے گلاس کا نیچے والا پیندہ ہوتا ہے، آج یہ جہنم کے بالکل پیندے میں گرا ہے، ٹکرایا ہے تو آواز ہے۔ اللہ اکبر، اللہم اجرنی من النار، استغفر اللہ۔ اور یہ سب سے نیچے والے درجے میں منافقین ہوں گے، اور یہ جہنم پل صراط کے نیچے ہوگی جس میں لوگ کٹ کے گریں گے۔ حدیث قدسی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، سوری اگر مجھے غلطی نہیں لگ رہی، تھوڑی سی میں بھول رہی ہوں یہاں پہ، کہ جہنم کو سب پہلے بہت زیادہ گرم کیا گیا، دہکایا گیا تو وہ سرخ ہو گئی۔ پھر جہنم کی آگ کو اور زیادہ تپایا گیا تو وہ سفید ہو گئی، اور اس کے بعد پھر آئی تھنک 70,000 سال پہلے تپایا گیا تو وہ سرخ ہو گئی، پھر 70,000 سال مزید تپایا گیا تو وہ سفید ہو گئی، اور پھر 70,000 مزید سال تپایا گیا تو وہ سیاہ ہو گئی، کالی ہو گئی، اور آج جہنم سیاہ ترین ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جہنم کے پاس سے بھی نہ گزارے، اور اللہ تعالیٰ ہمارا حساب آسان فرما دے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اعمال کی روشنی سے اور اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے پل صراط پہ سے گزرنا نصیب فرمائے، آمین۔ تو میں آپ لوگوں سے بات کر رہی تھی کہ قیامت کے روز اللہ تعالیٰ کا استحضاء یہ ہوگا کہ وہ اہل ایمان کے ساتھ ان کو ظاہری روشنی عطا کرے گا۔ جب اہل ایمان روشنی میں چلیں گے تو منافقین کی روشنی بجھ جائے گی، اور وہ روشنی بجھ جانے کے بعد تاریکی میں حیران کھڑے رہ جائیں گے۔
بس امید کے بعد مایوسی کتنی بری چیز ہے. کہاں انہیں امید ہوگی کہ چونکہ دنیا میں بھی ہم ایمان والوں کے ساتھ ہیں تو آخرت میں بھی ایمان والوں کے ساتھ ہوں گے. تو جب آخرت کے آہستہ آہستہ سٹیپ گزریں گے تو ہم اس سٹیپ میں سے نکل جائیں گے، لیکن وہاں پہ ان کو مایوسی کا سامنا کرنا پڑے گا. اسی طرح رب العزت نے قیامت کے دن اس استہزاء کی خبر دی ہے. ترجمہ: جس دن منافق مرد و منافق عورتیں ایمان والوں سے کہیں گے ہمارا انتظار تو کرو کہ ہم بھی تمہارے نور سے روشنی حاصل کر لیں. کہا جائے گا اپنے پیچھے لوٹ جاؤ، پھر کچھ نور تلاش کرو. چنانچہ ان کے درمیان دیوار حائل کر دی جائے گی جس میں ایک دروازہ ہوگا. اس کے اندرونی حصے میں اندر کی طرف اس دروازے کی طرف رحمت ہوگی اور بیرونی حصے میں اس کی طرف عذاب ہوگا. استغفر اللہ. وہ ان کو آوازیں دیں گے کیا ہم تمہارے ساتھ نہ تھے؟ وہ کہیں گے کیوں نہیں، لیکن تم نے اپنے آپ کو فتنے میں ڈالا اور تم انتظار ہی کرتے رہے اور تم نے شک کیا اور فضول تمناؤں نے تمہیں دھوکہ دیا. یہ کون سی تمنائیں تھیں؟ انشاءاللہ اس کے بارے میں آگے ہم ضرور بات کریں گے. اور تمہیں فضول تمناؤں نے دھوکے میں ڈالے رکھا یہاں تک کہ اللہ کا حکم آ گیا اور اس دھوکے باز نے اللہ تعالیٰ کے بارے میں تمہیں دھوکہ دیا. سورۃ الحدید آیت نمبر 1334.